اپنی तबीयतों में मिलाद शरीफ अभी शुरू हुआ है, थोड़ा और ज़ौक़ बनाएं। महफिल में आना, महफिल में बैठना इबादत है। तो ज़ौक़ आपका जब ये होता है ना कि मैं एक काम बतौर इबादत के कर रहा हूँ, तो वो खुद ब खुद आपको बड़ा मुअद्दब कर देता है, ठंडा कर देता है, सुकून वाला कर देता है। महफिल के अंदर इस ज़हन साजी की बड़ी ज़रूरत है कि हम ये ज़हन बनाएं कि हम अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए बैठें, अजर के लिए बैठें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी के लिए बैठें, ज़िक्र और दुरूद सलाम के लिए बैठें। ये ज़ौक़ जब आपकी तबीयत में आएगा तो फिर आप महसूस करेंगे कि मैं जितनी देर बैठा हूँ खुदा की रहमत में बैठा हूँ। फिर आपको तकल्लुफ़ भी नहीं होगा, परेशानी भी नहीं होगी, और किसी चीज़ का मतलब सारे बंदे सुरीले नहीं होते, कोई बेसुरा भी आ जाएगा तो काम चल जाएगा, इसलिए कि अल्लाह रसूल के लिए बैठे। तो आप इन बातों का ज़रूर ख्याल फरमाएं, और पूरा महीना और इसके बाद भी जब महाफिल हों तो अपनी नीयत को ज़रूर वज़ू दें, इरादे को ज़रूर खुलूस दें। वैसे भी काम अगर इस नीयत से कर लिया जाए ना कि ये मेरी बख्शिश का ज़रिया, ये ज़रूर ज़हन बनाएं, ज़रूर। अब मैं देखता हूँ कि थोड़ी सी ना मजहबी स्टेजों पर भी कुछ ऐसी घुटन है जिससे ऐसे महसूस होता है कि शायद नीयतों का, इरादों का कोई प्रोग्राम और है, और आने वालों में भी बहुत सारे अहबाब ऐसे होते हैं जिन्हें इस तवज्जो की ज़रूरत होती है कि वो इस बात को समझें कि नियतुल मोमिन खैरुम मिन अमले, मोमिन के जो इरादे होते हैं वो उसके अमल से ज़्यादा बेहतर होते हैं। तो इरादों को बहुत ठंडा करके, सोना करके आप बैठे, अल्लाह अजर अता फरमाए। मेरे दोस्तों, इंसान कुछ चीज़ों से बड़ा बेचैन हो जाता है। उसके जिस्म पर कोई छोटा सा दाग धब्बा लग जाए तो उसे बड़ी तकलीफ देता है। आपके जिस कपड़ों में से किसी जगह से कोई बटन टूट जाए तो किसी बंदे को पता ना भी हो तो आप बड़े परेशान होते हैं कि मेरा बटन टूटा हुआ है। बार बार वहां हाथ रखते हैं, बार बार देखते हैं, टटोलते हैं कि ओहो बटन टूट गया। कपड़े सही ना पहने हो, मालदार बंदा, पढ़ा लिखा बंदा और PhD आदमी, आप उससे कहे ना कि तेरे घर में मेहमान आने लगे हैं, तो रोजी रोटी का कोई मसला नहीं, पैसे भी हैं, मेहमान नवाजी भी कर सकता है, पर वो नाराज हो जाता है, कहते पहले बताना था, मैं कपड़े तो बदल लेता, सफाई होने वाली है घर के अंदर। जाहिरी तौर पर कुछ दाग धब्बे, इंसान बेसुकून रहता है। आपने कहीं जाना हो, जेब में पैसे बहुत ज्यादा हैं, गाड़ी में पेट्रोल बिल्कुल ठीक है, सफर का पता है, रास्ते का अंदाजा है, सिर्फ कपड़े नहीं सही, मुंह नहीं धोया, दिल करता है जाने को, और नहीं यार मेरे कपड़े। आप समझ लें कि अगर एक बटन का टूटना, ये वजूद के ऊपर एक छोटा सा दाग है, ये सुकून से नहीं बैठने देता, तो अगर बंदे के बातन में दाग हो, अगर उसे झूठ की बीमारी हो, हसद की बीमारी हो, तकब्बुर की बीमारी हो, अगर उसे बददियानती की बीमारी हो, और भी कई बीमारी हैं, खुद पसंदी भी बीमारी है। मैं चौधरी साहब हूँ, समाजी हूँ, सियासी हूँ, मजहबी हूँ, मौलवी हूँ, पीर हूँ, ये भी बीमारी है। होना और बात है, लेकिन अपने आप को खुद मानना, ये मन काला अना आलिमुन फहुवा जाहिल, हदीस पाक के लफ्ज हैं। जिसने कहा मैं आलिम हूँ वो तो जाहिल है। उसने कहा क्यों? वो है तो बात अपनी जगह ठीक है, अपने आप को खुद से बनाने की, ये देखे ना बीमारी लग जाए ना, मैं सियासी आदमी हूँ, समाजी आदमी, तो हुजूर की महफिल में आया है, यानी सरकार को राजी करने आया है, महफिल नबी पाक के नाम की है, और इसे पता है मैं सोने के लिए आया हूं, लेकिन चूंकि मैं चौधरी हूं इलाके का, तो पीछे बैठा हो ना कभी तो गर्दन ऊंची कर करके दिखाता है नकीबे महफिल को कि तेरी मेहरबानी, मैनू सद्दा मार किसी तरीके ना, मैं बड़ा परेशान हूं, मैं स्टेज पे नहीं चढ़ा अभी तक। ये चीजें आपको दुखी करती हैं, तकलीफ में मुब्तला करती हैं। अगर मैंने कहा कि जाहिर पे कोई धब्बा हो तो वो बड़ा बेसुकून करता है, तो बातन पे हो तो कितनी तकलीफ देगा। मेरे रब करीम ने मेरे नबी पाक की शान बयान की और कहा कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलु अलैकुम आयातिना, तुम्हें मैंने वो रसूल दिए हैं तुम्ही में से जो तुम पर मेरी आयतें पढ़ेंगे, व युज़क्कीकुम, और मेरे नबी तुम्हें पाक फरमा देंगे। ये जो तुम्हारे अंदर दाग धब्बे हैं, जो तुम्हें परेशान करते हैं, जो तुम्हें तकलीफ देते हैं,
یہ تمہارے جو باطن کے روگ ہیں، یہ جو اندر کی کہانیاں ہیں، یہ ساری ختم کر دیں گے میرے رسول۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نا لوگوں کے اس مرض کا علاج کیا جو بندے کو سکون میں مبتلا کر دیتا ہے، اس بیماری کو نکال دیا جو بے چین کرتی ہے، سکون کی طرف سرکار نے سفر کرایا۔ دیکھو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کے اندر بڑا حسد ہوتا تھا، برادری ازم کا بڑا شور تھا، بڑے مسئلے تھے، اونچ نیچ، میں چھوٹا بڑا، ان ساری چیزوں کو میلاد والے محبوب نے ختم کیا۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہ کوئی گورا نہ کوئی کالا، نہ کوئی چودھری نہ کوئی کمی، نہ کوئی بڑا نہ کوئی چھوٹا۔ حضور کسی کی کوئی شان ہے بھی؟ فرمایا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو تم میں رب سے زیادہ ڈرے گا اللہ کی نظر میں اس کی زیادہ عزت ہو جائے گی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ روگ ختم کر دیا، یہ مصیبت ختم کر دی۔ یہ جو بہت زیادہ بیماری ہے لوگوں کے اندر اس دور میں بھی تھی۔ آپ دیکھ لیں ابو جہل نے آ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ کہا تھا کہ ہمارا دل کرتا ہے آپ کے ساتھ بیٹھیں، لیکن یہاں بلال بیٹھا ہوتا ہے کالے رنگ کا حبشی غلام، دل کرتا ہے بیٹھے پر یہاں سلمان بیٹھا ہوتا ہے، دل کرتا ہے بیٹھے پر روم سے آیا ہوا سہیب بیٹھا ہوتا ہے، تو ان چھوٹے لوگوں کے ساتھ بیٹھے تو آپ ذرا ان کو ہٹائیں پھر ہم بیٹھیں گے۔ تو میرے کریم رسول نے فرمایا تم نے نہیں بیٹھنا تو نہ بیٹھو، بلال ادھر ہی بیٹھے گا، سہیب ادھر ہی بیٹھیں گے، عمار بن یاسر یہی بیٹھیں گے۔ یہ چیز آپ کو، یہ جن لوگوں کو بیماری ہے نا، میں نا کچھ ایسے بیمار بھی میں نے اپنی زندگی میں دیکھے ہیں کہ ہاتھ کو درد کوئی بھی نہیں ہو رہا، اللہ کی فضل سے تندرست ہیں، پر گاڑی کا دروازہ ڈرائیور صاحب نے کھولنا ہے۔ یعنی یہ بیماری ہے، یہ نقص ہے، اس کو دور کرنا چاہیے۔ یعنی ان کو ابھی تک وہ پریشان ہیں کہ میں گاڑی کا مالک ہوں کہ نہیں، ابھی ٹینشن ہے۔ یعنی کوئی دروازہ کھولے تو پتہ چل جائے کہ یہ دروازہ کھولنے والا میرا ملازم ہے، اور یہ بیماری ہے، اس کو دور کرنا چاہیے۔ جو اللہ کے بندے ان کا یہ رویہ۔ میں ایک یونیورسٹی میں چلا گیا لیکچر کے لیے، مجھے بلا لیا گیا، تو ایک طالب علم کہنے لگا ایک سوال بڑا پریشان کرتا ہے، میں کرتا اس لیے نہیں کہ کوئی مجھے بے ادبی نہ کہہ دے۔ تو میں نے کہا کہ میں چونکہ چھوٹا مولوی ہوں تو میں انشاءاللہ ہو سکتا ہے تیرا مسئلہ حل کر دوں، اور اگر مجھے نہ پتہ ہوا تو میں تحقیق کر کے بتا دوں گا۔ وہ کہنے لگا پیر صاحب میرے ذہن میں ایک سوال ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یک جنبش قلم ایک حکم کے ساتھ سود حرام قرار دے دیا، شراب حرام قرار دے دی، لیکن غلامی نہیں ختم کی، غلام بکتے رہے، بعد میں بھی بکتے رہے۔ تو میرے دل میں یہ خواہش جنم لیتی ہے کہ کاش حضور اعلان کرتے آج کے بعد کوئی غلام نہیں۔ یہ سوالات اٹھتے ہیں نا، اور یہ جو ہمارے لبرل لوگ ہیں نا بیچارے، جو تنخواہ لیتے ہیں، کچھ اینکر پچھلی حکومت سے تنخواہ لیتے تھے، کچھ اس سے لیتے ہیں، اور کچھ تنخواہ لے رہے ہیں کہ اگر تم آ گئے تو پھر ہمارا کیا بناؤ گے، اس وعدے پہ کچھ کام کرتے ہیں۔ تو یہ بیچارے یہ بڑے کمزور سے لوگ ہیں، یہ کسی کے اشاروں پر بات کرنے والے، کلام کرنے والے۔ تو یہ اس طرح کی سوالات یہ پیدا کرتے ہیں، بچوں کے ذہنوں میں چھوڑتے ہیں۔ وہ مجھے کہنے لگا جناب یہ حضور اعلان کر دیتے آج کے بعد کوئی غلام نہیں۔ تو میں نے اسے کہا یار یہ تو سادہ سا سوال ہے، تو بلا وجہ ہی الجھ گیا ہے، تو بالکل سادہ ہے، اس میں تو پریشانی والی بات ہی کوئی نہیں۔ دیکھو کہ اگر ایک سیٹ کا نام ہی بدل دیا جائے، کسی نے کہا یہ میرا پی اے، اور کچھ عرصے کے بعد اس نے کہا یہ پی اے نہیں، آج کے بعد یہ میں نے سیٹ ہی بدل دیا، پی اے کوئی نہیں ہوگا، یہ مینیجر ہے، تو پھر بندے کو عزت مل گئی کہ نہیں؟ میری بات کی سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ یعنی ایک سیٹ ختم کر دی جائے اور وہاں اعزاز والی نشست رکھ دی جائے، ایک کرسی میلی تھی وہ ہٹا دی، بندہ وہی ہے، اور وہاں بڑی تگڑی کرسی، یہ آپ نے کرسی رکھی ہے نا بڑی تگڑی میرے لیے، تو مجھے اعلیٰ حضرت کی بات یاد آ رہی تھی۔ اب یہاں ہم اصرار کر نہیں نہ سکتے، تو لوگ ہمیں جو مرضی بھی کہتے رہیں، ہمیں تو اپنا پتہ ہے نا ہم کیا ہے، تو ہم ذرا لیول میں رہنا پسند کرتے ہیں، اس لیے کہ بندہ زمین پہ چلتا رہے تو گرتا نہیں، اڑنا شروع کر دے تو کیا پتہ کب پتنگ کٹ جائے۔ اس لیے زمین پہ نا میں تے گلیاں دا روڑا کوڑا، یہ تے محل چڑھایا سائیاں۔ تو میرا عرض کرنے کا مقصد یہ ہے، آپ حضرات کے ساتھ جو میں کلام کر رہا ہوں تو معنی اس کا یہ ہے